हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो आज की वीडियो का टाइटल है माँ की खिदमत के बरकत एक कासिम का वाक़या। ये न्यू बयान है अल्लामा अहमद नक्शबंदी जुनैदी साहब जी का, और ये बयान मैंने लिया है खादिम ऑफ अल्लामा अहमद नक्शबंदी साहब जी के चैनल से। तो गाइस, इनके बयान बहुत अच्छे होते हैं और बहुत अच्छी तकरीर करते हैं ये। आइए चलिए इनके बयान सुनते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। माँ बाप को आप ले लो, क्योंकि वो दौलत दुनिया में फना होने वाली है, वो ज़मीन दुनिया में ख़त्म होने वाली है, वो घर दुनिया में मिटने वाला है, मगर ये माँ बाप जन्नत है। जन्नत को तुम ले लो। ये बर्बाद होने वाली नेमत नहीं है, ये बर्बाद होने वाली नेमत नहीं है, ये आबाद होने वाली नेमत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक मर्तबा बड़े लाड़ के मूड में थे, लाड़ के मूड में, लाड़ ले थे अल्लाह के, मोहब्बत में लाड़ में पूछे, ए अल्लाह मेरे साथ जन्नत में कौन जाएगा? पहले पूछे, ए अल्लाह क्या मैं जन्नत में जाऊंगा? अल्लाह बोले, मूसा पैगंबर है, आप नहीं जाएंगे तो कौन जाएगा? बोले, फिर अल्लाह मेरे साथ कौन जाएगा? ये समझ के पूछे, हज़रत हारून जाएंगे, हज़रत ईसा जाएंगे, हज़रत दाऊद जाएंगे, किसी पैगंबर का नाम लेंगे अल्लाह समझ के पूछे। तो अल्लाह ताला क्या करे, एक बंदे का नाम लिए। वो बंदा कौन था? खसाई, गोश्त बेचने वाला। बड़े परेशान हो गए, बोले, ए अल्लाह एक खसाई मेरे साथ जन्नत में जाएगा? बोले, हाँ हाँ मूसा, एक खसाई आपके साथ जन्नत में जाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम बड़े परेशान, बोले, अल्लाह खसाब को मेरे साथ जन्नत में? बोले, हाँ मूसा, एक खसाब तुम्हारे साथ जन्नत में जाएगा। हज़रत मूसा बोले, भाई अल्लाह जब राज़ी है इस बात पर तो अल्लाह की रज़ा पर मैं भी राज़ी हूँ। बोले, ए अल्लाह कौन है वो खसाई, मैं उससे मिलना चाहता हूँ। ऐ परवरदिगार मुझे उसका पता दे, मैं उससे मिलना चाहता हूँ। अल्लाह ताला अपने फजल से, अपने हुक्म से उस खसाई का पता बताए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, फ़ुलां इलाक़े में फ़ुलां मुकाम पे बैठा हुआ है, वो आपके साथ जन्नत में जाएगा। जंगल का रास्ता पार करके हज़रत मूसा वो खसाई से मिलने गए। जाके उसकी दुकान के सामने ठहर के देखे, ऐसी कौन सी हरकत है इसके अंदर जो इसको जन्नत में ले जाने वाली है। देखे तो उन्हें गिराक के साथ किराक चाले कर रहा, आखिरी पक्का खसाब है, उन्हें छिड़ फुड़ थड़ थुड़ कर रहा। हज़रत मूसा बोले, अल्लाह इतना खतरनाक, इन्हें मेरे साथ जन्नत में जाएगा? फिर ख्याल आया हज़रत मूसा को, नहीं कुछ ना कुछ तो खूबी होंगी उसके अंदर, तभी तो इन्हें मेरे साथ जन्नत में जाने वाला है। हज़रत मूसा अंदर दाखिल हुए, दाखिल होकर बोले, अस्सलामु अलैकुम। बोले, वालेकुम सलाम, आप कौन? बोले, मैं अल्लाह का पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम। जैसे ही नाम सुना मचल गया, उछल गया, सरकार के कदमों पे गिर गया। बोले, सरकार मेरे घर को चलिए, मेरे घर को चलिए। गोश्त पूरा कोने में डाला, दुकान बंद करा, हज़रत को लेके चले गया घर को। घर को ले गया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, देख रहे हैं, चलो वहाँ तो भी देखेंगे, वहाँ तो भी कुछ तो भी नज़र आता होगा इसको जन्नत में ले जाने वाली चीज़। घर को गए, हज़रत मूसा को एक चटाई डाला, बिठा दिया कोने में। घर के एक चटाई के ऊपर एक बुढ़ी औरत लेटी हुई है, इतनी बूढ़ी, इतनी बूढ़ी, इतनी ज़ईफ़ है कि वो बेचारी का ऐसा चमड़ा पकड़े तो चमड़ा उखड़ जाता, इतनी ज़ईफ़ है बस। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पूछे, मियाँ वो कौन है? बोले, सरकार वो मेरी माँ है, माँ है। तो फिर क्या किया, हज़रत मूसा को बिठा दिया, माँ को कंधे में हाथ दिया, पैरों में हाथ दिया, गोद में उठा लिया, ले गया हम्माम में, क्योंकि सुबह से शाम तक वो ज़रूरत कर ली थी, पूरी उसकी ज़रूरत साफ़ करा, नहलाया धुलाया, अच्छे कपड़े पहना के फिर लेके आके एक दूसरी चटाई पे लिटा दिया। लिटा के क्या करा, माँ के पास बैठा, मुँह में निवाला लिया, लेके मुँह के अंदर लिक्विड बनाया, फिर निकाल के अपनी माँ को खिलाया। तो हज़रत मूसा को ख्याल आया, शायद ये वजह है अल्लाह इसको जन्नत में मेरे साथ भेजेगा। फिर ख्याल आया हज़रत मूसा को, बोले, क्या इन्हें अकेला ही है?
ماں کی خدمت کرنے والے تو سینکڑوں ہوں گے, سینکڑوں جانا تھا, انہیں کئی کو نہیں, ایسی خدمت کرنے والے سینکڑوں بندے ہوں گے, سینکڑوں بیٹے ہوں گے, وہ سینکڑوں جانا تھا, خالی انہیں کیوں جا رہا میرے ساتھ جنت میں؟ بولے نہیں کچھ اور بات ہے. پھر دیکھنے لگے, پھر حضرت موسیٰ کو کھانا نکالا, آپ کھائے کرے. بولے سرکار رات ہو گئی, جنگل کا راستہ ہے, تکلیف ہو جائے گی, سرکار آرام کر لیجئے, کل صبح ہوتے ہی چلے جائیے. حضرت موسیٰ بات قبول کر لیے, رات میں اس کے گھر میں آرام کرے. ماں کی خدمت کرا, نہلایا دھلایا, کپڑے پہنایا, کھانا کھلایا, لکوڈ بنا کے ڈالا کرا. اس کے بعد جو ہے خود بھی سو گیا, حضرت موسیٰ کو بھی چٹائی ڈالا, آپ بھی سو گئے. رات کا وقت تھا, اللہ کی عبادت کے لیے حضرت موسیٰ اٹھے, نیند سے بیدار ہوئے. اللہ کی عبادت کرنے کی غرض سے جب حضرت موسیٰ اٹھے تو کیا دیکھ رہے ہیں؟ وہ ماں کی زبان سے کچھ الفاظ جاری ہو رہے ہیں. وہ اتنی ضعیف ہے, آواز زور سے نہیں نکال سک رہی. تو حضرت موسیٰ اس ماں کے قریب گئے, جا کر اس ماں کے کانوں کے ہونٹوں کے پاس اپنے کان لگائے تو حضرت موسیٰ کو سنائی دے رہا تھا. ماں کہہ رہی تھی اے اللہ میرا بیٹا بڑی عمر کا ہو گیا, صرف میری خدمت کی خاطر اب تک شادی نہیں کر لیا. اے اللہ میرے اس فرما بردار بیٹے کے لیے میں دعا کرتی ہوں, یہ میری خدمت کرتا ہے, یہ مجھے کھانا کھلاتا ہے, یہ مجھے پانی نہلاتا ہے, یہ مجھے کپڑے پہناتا ہے. میرے مولا اس کے بدلے میں میرے بیٹے کو تیرے پیغمبر موسیٰ کے ساتھ جنت میں جگہ عطا فرما. حضرت موسیٰ بولے وارے مولا, ایک ماں کی دعا ایک بیٹے کو پیغمبر کے ساتھ جنت میں داخلہ فلا دیتی ہے. یہ تاثیر ہوتی ہے ماں کی دعا میں, یہ تاثیر ہوتی ہے ماں کی دعا میں, یہ اثر رکھتی ہے ماں کی دعا. ماں چاہے گناہگار ہو, خطا کار ہو, کچھ بھی ہو, ماں کی دعا لو, ماں کی خدمت کرو, ماں کا ادب کرو, والد کا احترام کرو. والد کے بوڑھے ہو جائے باپ, چپل پہننا نہیں آتا, بیٹھ جاؤ ان کے قدموں میں, اپنے ہاتھوں سے ان کو چپل پہناؤ, اپنے ہاتھوں سے پہناؤ. باپ بوڑھا ہو گیا, اینک کہیں رکھ کے بھول جاتا, اپنے ہاتھوں سے ڈھونڈ کے دو اپنے باپ کو اینک. اپنے باپ کے سر میں تیل لگاؤ, کنگھی کرو اپنے ہاتھوں سے اپنے بابا کو, اپنے بابا کو اپنے ہاتھوں سے کپڑے پہناؤ. اپنی اماں جان کا ہاتھ پکڑ کے سڑیا اتارو, اپنی اماں جان کو ہاتھ پکڑ کے ضرورت خانے تک لے جا کے چھوڑو. اگر وہ ضعیف ہو جائے تو, اگر وہ چل نہیں سکتے تو خدمت کرو میرے بھائی. ہم باغی بن کے, غدار بن کے پیدا نہیں ہوئے, ہم نافرمان قوم نہیں ہیں. ہم ماں باپ کا ادب کرنے والی, احترام کرنے والی, محبت کرنے والی فرما بردار قوم ہے. ماہ رمضان ہے, یہ میسج, یہ پیغام اپنے دلوں میں بٹھاؤ, اور امید کرتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ تعالی اپنے ماں باپ کا ادب کریں گے, احترام کریں گے, محبت کریں گے, ماں باپ پہ جان چھڑکیں گے. وما علینا الا البلاغ والحمد للہ رب العالمین. تو گائز واقعی میں بہت پیارا سا بیان تھا. صحیح بات ہے, ایک قصائی اور موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بہت پیارا تھا. وہ ان کو ان کے ساتھ جنت میں لے کر کے جانا تھا, اور وہ اپنی ماں کی خدمت کے لیے کہیں مطلب اتنی خدمت کر رہا تھا. ماں نے اس کے لیے دعا کری کہ یہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں اس کو اپنے ساتھ جنت میں داخل کرو. اتنی دعائیں دی, کیونکہ وہ بیٹا ایسا تھا, کام کرتا تھا, سب کچھ کرتا تھا, اپنی ماں کو نہلانا دھلانا, اپنے منہ سے مطلب کھلانا تاکہ وہ لیکوڈ بن جائے تو وہ پلانا. تو اتنی خدمت اور اتنی فرما بردار بیٹا آج کل کے دور میں تو گائز بالکل بھی نہیں ملتا. آج کل کا جو ماحول چل رہا ہے نا, اس میں اگر بیٹے سے کچھ بول بھی دو نا تو ایسا الٹا جواب دیتے ہیں کہ بس پوچھے مت. ماں باپ کی تو کیئر بالکل ہے ہی نہیں. ہاں, لاکھوں کروڑوں میں ایک آدھ لوگ ایسے آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گے کہ جو اپنے ماں باپ کی سیوا کرتے, اپنے ماں باپ کے لیے اپنی جان تک لٹانے کو راضی ہو جاتے ہیں. ان کا ہر مطلب بیمار ہو جاتے ہیں تو ہاسپٹل لے جانا, ان کو کھلانا, ان کی دیکھ بھال کرنا, سب کچھ کرنا. لیکن آج کے دور میں بہت کم ایسے بیٹے ہوتے ہیں جو ایسی فرما بردار, جو اپنی ماں کی سیوا کر پائیں, اپنے پتا کی سیوا کر پائیں. مطلب
بہت ہی اچھا بیان تھا اور دل کو بہت چھو گیا. صحیح بات ہے کہ ایسا ماحول ہونا چاہیے اور ایسی محبت جاگرک ہونی چاہیے بچوں کے دل میں اپنے پیرنٹس کے لیے, کیونکہ ایک ماں باپ کتنے بچوں کو پال لیتے ہیں لیکن ایک ماں باپ کو 8 4 2 بچے بھی نہیں پال پاتے. لیکن ایسا ہونا چاہیے کہ آپ بھی پیرنٹس بنیں گے. جب آپ اپنے پیرنٹس کی مطلب دیکھ بھال نہیں کریں گے, ان کی کیئر نہیں کریں گے, تو آپ یہ بھی تو سوچیں اللہ پاک کو کون سی چیز بری لگ جائے جو آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہو جو آپ نے اپنے پیرنٹ کے ساتھ کیا. تو کوشش یہ کریے کہ اپنے پیرنٹس سے محبت کیجیے, ان کے لیے ہمیشہ ان کے کاموں کو دیکھیے, ان کو کیا چاہیے ان کو دیجیے. واقعی میں بیان بہت اچھا تھا. آپ کو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ملتی ہے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.